محترم سامعین اکرام، آپ کو یہ اطلاع دیتے ہوئے بڑی مسرت ہو رہی ہے کہ یو پی ایس سی کے تعلق سے رابطہ سوسائٹی، میری مراد بھٹکل مسلم خلیج کونسل، جو بیڑا اٹھایا ہے کہ قومی نوندہالوں کو سول سروس میں لانا، اس تعلق سے جو پیش رفت ہوئی ہے، باقاعدہ آپ کو اس بات کی اطلاع دی جاتی رہی ہے، اسی تعلق سے 18 اپریل ہمیں ایک پروگرام بنانا تھا بچوں کے لیے، اور اس کو ملتوی کر کے ہم نے 2 مئی کا رکھا. انتخابات وغیرہ سامنے رہنے کی وجہ ہمیں اسے اور تاخیر کرنا پڑا، اور ہمارے لیے بہت خوشی کی بات یہ ہے کہ انشاءاللہ 12 تاریخ عصر کے وقت ایک پروگرام منعقد ہونے جا رہا ہے. ہمارے حضرت مولانا فضل الرحیم مجددی دامن برکاتہم کو تشریف لا رہے ہیں دلی سے، اور ان کے ساتھ اقبال خان صاحب جو کہ ایکسپرٹ ہیں. ایک پروگرام ہم نے طے کیا ہے کہ عصر کے وقت بچوں کے والد اور ذمہ دار اس پروگرام میں شرکت کریں، اور خصوصاً ہم ہمارے جتنے بھی رشتہ ایگزام میں شامل ہوئے تھے جو ٹیسٹ ٹرائل ہوا تھا، وہ بچے بھی آئیں، اپنے دوستوں کو بھی لے آئیں، اور جتنے بچے تعلیمی میدان میں ہیں وہ سبھی بچے آئیں. عمر کی کوئی قید نہیں ہے، آ کر سنیں. جو عصر میں پروگرام ہونے جا رہا ہے ایک بہترین موقع ہے، اور اس موقع کا استفادہ لیں. خصوصاً اس پروگرام کو آپ کے پاس لانے کی وجہ یہی ہے کہ آگے ہمیں کلاسز لینے ہیں جو کہ انشاءاللہ ریگولر بیس پر آ کر یا تو زوم میں رہے گا یا تو فزیکلی رہے گا. تو یہ تہیہ جو ہم نے کیا ہوا ہے اس پر عمل پیرا ہونا ہے انشاءاللہ. اب ساتھ میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ پہلا جو کلاس ہے وہ اسی دن 12 مئی بروز اتوار عشاء نماز کے بعد پہلا کلاس ہو رہا ہے بچوں کا عشائیہ کے ساتھ، اور ہم چاہتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ بچے آئیں، اس میں شامل ہو جائیں. آگے جو کاروائی کرنی ہے اس کی آپ کو اطلاع دی جائے گی، کیسے کرنا ہے، کیا کرنا ہے، اس کے لیے خلیج کونسل آپ لوگوں کے ساتھ شانہ بشانہ ہے. میں خصوصاً والدین سے التجا کروں گا کہ اپنے بچوں کو بھیجیں، مطمئن رہیں انشاءاللہ یہ کام بڑے پیمانے پر ہمیں کرنا ہے، اور کسی بھی صورت میں سول سروس میں ہمارے بچوں کو لانا ہے. علاوہ ازیں ہمارے جتنے بھی خلیج کونسل کی جماعتوں کے انتظامیہ ممبران بھٹکل میں اس وقت موجود ہیں، ان سے درخواست ہے کہ ہم ہمارے ساتھ آ کے تعاون کریں، اور کہیے کہ ہمیں اس پروگرام کو انشاءاللہ تکمیل تک پہنچانے کے لیے چیلنجز ہیں، اس کے لیے آپ کا ساتھ ہمیں رہے گا تو واقعی معنوں میں انشاءاللہ العزیز کامیابی نصیب ہوگی. بہرحال آپ 12 تاریخ بروز اتوار اپنے لیے، اپنی مشغولیات میں سے ہمارے لیے، خلیج کونسل کے لیے، رابطہ سوسائٹی کے لیے ضرور نکال کر رکھیں گے. ہم آپ کے پیشگی طور پر ممنون و مشکور ہیں.